अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद कामरान माई चैनल 66। आज हम लोग हाजिर खिदमत हैं जनाब सज्जाद कुरैशी साहब, जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं। पाकिस्तान से यहाँ आबाद हैं 30-35 साल से। अपने फ़लाही और रफ़ाही कामों में बहुत नाम पैदा किया उन्होंने। आज उन्होंने हमें मौका दिया कि उनके ख़यालात हम लोग यहाँ ले सकें और नाज़रीन तक पहुँचा सकें। अस्सलाम वालेकुम सज्जाद कुरैशी साहब। वालेकुम अस्सलाम कमरान साहब, मुझे बहुत खुशी हुई है कि आप अपनी टीम माई चैनल 66 के साथ आप मेरे पास तशरीफ़ लेके आए हैं। सबसे पहले तो मैं माई चैनल 66 का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने मुझे अपने ख़यालात का इज़हार करने का मौका दिया, और मैं इन मीडिया के लोगों को बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि जो हम जैसे जो नाअहल लोग हैं, जिनकी आवाज़ को उन्होंने अवाम तक पहुँचाने का ज़िम्मा लिया हुआ है। और आई एम प्राउड ऑफ़ यू कि माई चैनल 66 ने जो मिशन लिया हुआ है कि परदेश में दियार गैर में जितने भी हम लोग परदेसी है, हमारे ख़यालात का जो इजहार है या हमारे दिली जो जज्बात हैं उनको अवाम तक पहुँचाने के लिए, पाकिस्तानी कम्युनिटी के पाकिस्तानी नेशनलिटी तक पहुँचाने के लिए, पाकिस्तानी अहदेदारान तक पहुँचाने के लिए कि हम लोग इधर किस क्राइसिस से गुजरते हैं, हम लोग दियार गैर में किस तरीके से अपने आप को सर्वाइव कर रहे हैं। और मैं आप सबका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मेरे पास आने के एक मुझे पहला चांस दिया कि मैं माई चैनल 66 के लिए कुछ अपने ख़यालात का इज़हार कर सकूँ। जनाब सज्जाद कुरैशी साहब, आप ज़रा हमारे नाज़रीन को बताएंगे कि आपकी फ़लाही और सियासी मसरूफ़ियत क्या है यूएई में। जनाब कमरान साहब, मैं इधर तकरीबन 85 से दुबई में हूँ, यूएई में। और इधर मैं पाकिस्तानी के लिए, पाकिस्तानी कौमियत के लिए, पाकिस्तानी नेशनलिटी के लिए कोई ऐसी NGO नहीं है, कोई ऐसा काम नहीं है कि जो इनकी मदद कर सके। मैं अपने ड्यूटी के अलावा, अपनी जॉब में जॉब करता हूँ, जॉब के अलावा मैं लोगों की खिदमत का मैंने अज़म लिया हुआ है, उनकी मुश्किलात हल करने के लिए, उनके रफ़ाई कामों के लिए। उनके कोई मुश्किलात होती हैं, कईयों के घरों में मुश्किलात होती है, तो मैं अपने कौंसलेट के ज़रिए, अपने जो कम्युनिटी के ज़रिए हम लोग कोशिश करते हैं कि उनके मुश्किलात को हम लोग हल कर सकें। कुछ आप अपने सोशल कामों के बारे में हमारे नाज़रीन को बताएंगे। कमरान साहब, बहुत अच्छा क्वेश्चन आपका, और मैं चाहता हूँ कि ऐसे क्वेश्चन हम लोगों के साथ हों ताकि हमारी आवाज़ जो है वो पाकिस्तानी कौम के लिए तक पहुँचे, पाकिस्तानी जो हुकूमत है, पाकिस्तानी जो अहदेदारान हैं उन तक पहुँचे कि हम लोग इधर पाकिस्तानियों के लिए क्या खिदमत कर रहे हैं। लास्ट टाइम में तकरीबन 3 महीने पहले एक आदमी सऊदीया से शारजा आया। जब भी वो शारजा में पहुंचा तो शारजा में आने के बाद उसको तबीयत ख़राब हो गई प्लेन में, उसको हॉस्पिटल लेके गए। हॉस्पिटल में वो जाके आदमी डेथ हो गया, उसकी डेथ हो गई। अभी उसके लवाकिन का पता नहीं है कि वो किधर से है किधर से नहीं। हम लोगों ने मिल मिला करके आदमियों से गैदरिंग की, कम्युनिटी से गैदरिंग की। विद इन आई थिंक 2 डेज़ हमने उस आदमी का एड्रेस लेके सऊदीया से उसका एड्रेस लिया, पाकिस्तान में उसके साथ कंटेक्टिंग की, और उसके बाद उसकी डेड बॉडी को इधर यूएई के लॉ के मुताबिक पूरी उसको क्लियरेंस करवाने के बाद हम लोगों ने उसकी डेड बॉडी को पाकिस्तान भेजा। और मैं, डॉक्टर सुहेद साहब और एडवोकेट मैडम शबाना साहबा, हम लोग इससे एक चैन में मुलवस हैं, और हम लोग मिल के इस रफ़ाई काम को कर रहे हैं ताकि जो भी डेथ इधर हो जाती है हम लोग उसको आगे पाकिस्तान पहुँचाने का, उनके लौकीन तक, उनके जो घर वालों तक पहुँचाने का हमने ज़िम्मा लिया हुआ है। और मैं कोशिश कर रहा हूँ, हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि अल्लाह ताला हमको ऐसे मौके फराहम करे कि हम 3 आदमियों की जगह 3000 आदमी मिल के इस कम्युनिटी को चलाएँ। जनाब सज्जाद कुरैशी साहब, आप अपने ये बताएंगे कि आपने सियासत कब ज्वाइन की और आपका सियासत ज्वाइन करने का मोटो क्या था। 2012 में मेरी परवेज़ मुशर्रफ साहब से मुलाकात हुई थी, और आई एम प्राउड ऑफ डैट ए ग्रेट हीरो कि जिसने पाकिस्तान की सलामियत के लिए एक मिशन लिया हुआ है। सबसे पहले पाकिस्तान उनका नारा है, इसमें किसी कौमियत का हमने दखल नहीं है, सिर्फ पाकिस्तान है, हमारा कोई फ़िरका नहीं है, हमारा कोई भी नहीं। हम लोग ने पाकिस्तान को आगे मुतहद करना है, पाकिस्तान में लॉ एंड ऑर्डर लेके आने हैं, पाकिस्तान में जो तहफ़्फ़ुज़ रोज़गार है, जो लोग बेरोज़गार हैं, हम लोगों ने उनके रोज़गार के लिए मिशन लिया हुआ है कि हम लोग जब भी कोई भी मौका मिलता है तो हम अपने आदमियों को, अपने इलाके में लोगों को हम लोग अकोमोडेट करते हैं कि वो किसी जॉब में मुलव्वस हो जाए, या उनको कोई ऐसा बिज़नेस हम लोग स्टार्ट करके देते हैं ताकि वो लोग अपने रोज़गार को चला सकें। और मैं ये पूछना चाहता हूँ, समझे कि हमारे नाज़रीन का भी ये सवाल होगा कि आप मतलब फ़लाही कामों के लिए पाकिस्तान बहुत अच्छा मुल्क है,
آپ نے یو اے ای کو ہی کیوں چنا اپنے فلاحی کاموں کے لیے؟ تو کامران صاحب، میں مائی چینل 66 کی وساست سے میں بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں کافی ساری این جی اوز کام کر رہی ہیں، لیکن یہاں دیار غیر میں پاکستانیوں کا کوئی حامی و ناصر نہیں ہے سوائے اللہ کے۔ لوگ ہاسپٹلوں میں پڑے ہیں، لوگ جیلوں میں پڑے ہیں، جن کا کوئی قصور نہیں ہے، سپانسر ان کو بلا لیتے ہیں، ویزے بیچ دیتے ہیں، ویزے لے کے آدمی آ جاتے ہیں، لیکن ادھر ان کو پوچھنے والا نہیں ہے۔ کئی ایسے پیشنٹس دیکھے ہیں جو ہاسپٹلوں میں بند ہیں، وہ اپنے پیسے دے نہیں سکتے، اپنی رسوم ادا نہیں کر سکتے۔ تو ہم لوگ اگر پورے پاکستانی کمیونٹی جو ہے ادھر اگر کچھ حصہ ذرا ذرا ملا کے نا، تو ہم قومیت کی خدمت کریں، لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے اپنے آپ کو ایک پلیٹ فارم بنا لیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑا مشن ہوگا، جس میں نہ کوئی فرقہ ہو، نہ کوئی مذہب ہو، نہ کوئی ریلیجن ہو، صرف پاکستانی ہو اور مسلم ہو۔ اس مسلم کے لیے ہم نے پاکستان کی بقا کے لیے، اس مسلم کے لیے، اسلام کے لیے ہم نے ایک جدوجہد کرنی ہے کہ کس طریقے سے ہم غیر لوگوں کے اندر، غیر مذہب کے اندر بھی ہم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے کے لیے ایک جذبہ لے کے آئیں، کہ اگر ایک مسلم نبی کا ایک امتی ہونے کی حیثیت سے اگر وہ کچھ کام کر رہے ہیں، تو غیر مذہب والے بھی وہ بھی یہی کام کر رہے ہیں، لیکن ان میں فرق کیا ہے؟ وہ کلمہ نہیں پڑھتے۔ ہم لوگ کلمہ پڑھ کے لوگوں کی خدمت نہیں کرتے، اور بغیر کلمہ پڑھے وہ لوگوں کے لیے این جی او چلا رہے ہیں۔ کرسچن مشنری جو ہے لوگوں کو فری آف چارج ہاسپٹل بنا کے ان کی خدمت کر رہے ہیں۔ ایسا ہم پاکستانی کیوں نہیں کر سکتے؟ میں پچھلے دنوں میں تقریباً 15 دن پہلے میرے ایک دوست ہیں، جاننے والے ہیں، انہوں نے ایک فلاحی ادارہ، فلاحی ہاسپٹل قائم کیے۔ ابھی وہ اس کا افتتاح نہیں ہوا، لیکن اس کا مشن یہ ہے کہ ہم غریب جو لیبر ہیں ان کو فری علاج کریں گے۔ اس کے لیے وہ فری ایمبولینس فراہم کر رہے ہیں، اس کے لیے فری دوائیاں دے رہے ہیں، فری میڈیسن ہے، فری ہاسپٹل ہے، فری آپریشن تھیٹر تک وہ لوگ کر رہے ہیں۔ اور انشاءاللہ میں بھی ان کے ساتھ شانہ بشانہ مل کے اس مشن کو آگے بڑھانے کا میں نے عزم لیا ہوا ہے۔ تو میں چاہتا ہوں کہ میں چینل 66 کے حوالے سے پوری قومیت کو، پوری کمیونٹی کی، چاہے وہ انڈین ہو، پاکستانی ہو، کوئی بھی نیشنلٹی ہو، ہم حقوق انسان کی خدمت کر سکیں۔ تو میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر بائی چینل 66 کہ آپ نے مجھے یہ سپیچ کرنے کا موقع دیے۔ اور ہمارے ناظرین کو آپ اپنی کوئی پرائیویٹ لائف کے بارے میں بتائیں گے؟ آپ کے بچے آپ کا ہاتھ بٹا رہے ہیں فلاحی کاموں میں، اور آپ کا کچھ تھوڑا سا فیملی بیک گراؤنڈ جاننا چاہیں گے ناظرین؟ سر الحمدللہ میں ایک مذہبی گھرانے سے تعلق رکھتا ہوں، جہاں مجھے حقوق العباد کی تعلیم دی جاتی ہے اور دی گئی ہے۔ میرے دادا ماشاءاللہ، وہ اللہ ان کو جنت نصیب کرے، وہ ایک مذہبی شخص تھے۔ انہوں نے ہمارے گھر میں ایک جوائنٹ فیملی سسٹم رکھا ہوا تھا کہ ہم لوگوں نے، والد صاحب اور چچا بھی 2 بھائی تھے، وہ ہمارا ایک ہی سسٹم چل رہا ہے۔ ہمارے 2 بچے ہیں، ایک میرا بیٹا ہے، ایک بھائی کا بیٹا ہے۔ وہ الحمدللہ انہوں نے اپنی ایک این جی او بنائی ہوئی ہے، دا ڈریم کنسٹرکٹرز کے نام سے۔ وہ انہوں نے کالج کے لڑکوں کے ساتھ مل کے 5-6 لڑکے تھے جنہوں نے اپنے پاکٹ منی سے ایک انہوں نے ایسٹس رکھا ہوا تھا کہ اتنے پاکٹ منی کے بعد اینڈ آف دی منتھ ہم لوگوں نے کس کی مدد کرنی ہے۔ تو اس کے ذریعے وہ بچوں کو اسکول کی فیسیں دیتے تھے، اسکول کی اسٹیشنری، ان کو جو یتیم بچے تھے ان کو ایس او ایس کے نام سے ادارے ہیں، اس میں ان جا کے کپڑے بھی دیتے ہیں، اور بیوہ لوگوں کو وہ بچیوں کی شادی کے لیے اپنے رسوم دیتے ہیں، ان کے پیسے دیتے ہیں کہ کس طریقے سے بیوہ عورت اپنی بچیوں کی شادی کر سکتی ہے۔ تو الحمدللہ آئی ایم پراؤڈ آف مائی سنس کہ جنہوں نے اتنا اچھا ایک سوشل ویلفیئر شروع کیا ہوا ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ پاکستان کا ہر بچہ اس سوشل ویلفیئر میں کام کرے اور اپنے باپ دادا کے لیے آخرت کا کوئی سامان لے کے جائے۔ جناب سجاد قریشی صاحب، آپ ہمارے دور بیٹھے ہوئے ناظرین کو بتائیں گے کہ یہاں پاکستان میجورٹی کو، پاکستانی کمیونٹی کو کیا مشکلات فیس کرنا پڑتی ہیں اور آپ ان کی کیسے مدد کرتے ہیں؟ الحمدللہ سر، پردیس جو ہوتا ہے نا، یہ ایک مدر مینوفیکچرنگ ہوتی ہے۔ پردیس میں آدمی کو پتہ چلتا ہے کہ کیسے کپڑے دھونے ہیں، کیسے سالن پکانا ہے، کیسے کس طریقے سے لوگوں کے ساتھ حقوق العباد کے طریقے ادا کرنے ہیں، کس طریقے سے ہم لوگ گیدرنگ کرتے ہیں۔ لوگ ادھر سونے کی تلاش میں آتے ہیں، لیکن سو کے اپنے آپ کو ضائع کر کے چلے جاتے ہیں، اور وہ کچھ حاصل نہیں کر سکتے۔ انہوں نے اپنا مشن بس سونے تک رکھا ہوا ہے۔ جاب سے آئے، سو گیا، اپنا نیند انہوں نے پوری کی، اپنے آپ کو انہوں نے سیٹسفائی کیا،
بس اس کے علاوہ ان کو مشن نہیں ہے. لیکن الحمدللہ میں نے جاب کے علاوہ میں نے حقوق العباد کا مشن لیا ہوئے. کمیونٹی میں جاتا ہوں, گیدرنگ میں جاتا ہوں, لوگوں کے مسائل سنتا ہوں, ان کے مسائل کا حل کرتے ہیں ہم لوگ. اور ادھر کافی سارے ایسے مسائل ہیں کہ جو پاکستانی کا کوئی ایسا ادارہ نہیں ہے, NGO نہیں ہے کہ جو پاکستانیوں کے لیے فلاح کا کام کر سکے. میں چینل 66 کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور میں چاہتا ہوں کہ آپ نیکسٹ ٹائم نئی شخصیت کو سامنے لے کے آئیں, نئی کسی تحریک کے آدمی کو لے کے آئیں, کسی پارٹی کے آدمی کو لے کے آئیں, جو شخصیت کو لے کے آئیں جو اپنے خیالات کا اظہار کر سکے. بہت شکریہ, ویلکم آپ سر, نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا. ویلکم. ناظرین, انشاءاللہ دوبارہ ہم لوگ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے کسی اہم پاکستانی شخصیت کے ساتھ. محمد کامران, مائی چینل 66. اللہ حافظ.